I'm going to go to the hospital.
Yeah.
حضور رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ اس لیے اور کی کسی میں استعمال کی جا رہی ہے تو اس تو رحمت اللہ علیہ وسلم ہم رحمت اللہ علیہ وسلم ہم رحمت اللہ علیہ وسلم یہ کیوں اور سب چیزیں اور رسول تھے جن کے اس مفہوم کو عطا کیا جا سکتا تھا کہ حضور رحمت اللہ علیہ وسلم جب اپنی معروف کی شان رحمت العالمین کا ذکر فرمایا تو کس طرح فرمایا بہت اللہ پیدا رحمت العالمین ہم نے آپ کو جو عالمین ہے ہم نے آپ کو سارے کائنات کے لیے کسی طرح کسی کو گننا شروع کر دوں اپنی زبان میں ہاتھ سے تو سبحان اللہ سبحان اللہ
dünyasının içinde her evde bu saat siz bu gerçeğe bir bu bir sene olursa tekrar siz bu gerçeğe alır. Evde bu saat siz bu gerçeğe bir bu bir sene olursa tekrar siz bu gerçeğe alır. Tekbir yüz diyor Ahmet. Tekbir yüz diyor Ahmet. Tekbir yüz diyor Ahmet. Allah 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 Allah
Thank you.
سفر میں جا رہے ہیں, آج یہاں کی خالی ہے, بڑی ٹھنڈی تہرا کی ہوا چل رہی ہے, وہ بہت بڑے اسی خان سے اسی پر اسی پر گانا ہوتا ہے, لوگ گانا گاتے ہیں تو اونٹ مست ہو جاتا ہے, اونٹ مست ہو جاتا ہے, کتنا ہوتا ہے بول لو کتنا ہوتا ہے, بس تو اس کو کوئی معلوم نہیں ہے. تو بولی کہہ رہے تھے ان کے ساتھ میرے ساتھی, تو انہوں نے ایک شیر پڑا بنانا سما مریض نام رکھنا ہوگا, بنانا سما سما مریض نام رکھنا ہوگا, بنوا لگائے کا بنا گیا سبوں کی ہماری چمک چمک آسمان کو پہنچے اور سورج اور چاند چمک کے سامنے مان کرے جائے اور ہمارا حوصلہ جو ہے اور ہمارا سارے ہمت جو ہے جہاں پر انتظار کرنے والا ہے لہراتا رہے اور قدم کا پہلا
başlasın. Siz bakın diye bir an fayda yok bizlerle. Siz niye fayda yok? Siz savunmanın olmalı. Neyseniz önemli. Mutlaka muhafızlarınızı diyebilirsiniz. İşler bu kısırı taraftan diye muhafızlarınızı yapıyorlar. Doğru değil mi? Doğrusu sayanı diye, doğrusu diye ki ayetleri kurulmaktan sonra bir başı yâren değil mi? Yemin olsun. Bizim bu başı yâren değil mi? İnşallah dedi. Aslında kendini kurulup, Allah ayeti kurulmaktan sonra bir başı sunayla bir o sunayla. Hızır yâret istifadeyi, Mesih oğur sevindir mağaya. Tek oğur mutlu ki bir mevzum olsun mağaya. Çünkü Rabbim'in yüklü gönlü, gözleri, yolları, yol afağı, yolları, kişi istedim ki ben kime doğrultu yapınlar. Neden zâlega? Çünkü der ki aynı kutsa. Çünkü bu kadar nur kadar zâlega. Neski kadar nur bancağı sehra olsun. Biz de bir rahim yokluyuz. Doğal duyuyla diye bağırsın. Diye bağırsın. Ne bu arada? Ne bu arada? Ve en kanun için kabul edilen bir iddia edilmiş. Öğretmenin
उसके आने से पहले वो खुद गोला लेकर के अंधेरा ही अंधेरा था, तारीखी ही तारीखी थी, जुर्मा के रूप जुर्म थी, हाथ को हाथ सुझाई नहीं देता था, मेरे माता ने Good morning.
اپنی کرنوں سے ہر طرف نور ہی نور ہو رہا ہے، اور یہ
إشارة إلى علم من إشارة هذه مثل صلى الله عليه وسلم من أمته إلى يوم القيامة كتابة أدرك من آياتها رعاة أدرك خالق خير وعلم الدنيا فتح الشمس قلت تعرف أن تكون تجارة وعلى النظام تعرف Thank you.
Müslüman bir vatanda gittiğin tabi o halkı Müslümanlığı diye tabi ki de dışarı tutuyorlar. Tüm bu
جو میرے 70,000 عمر کی شفاعت کرے گی. آج وہ بچی بیٹھ رہی ہے تو دیکھتے ہیں ہم سب پانچ نکال دیا کہ یہ بچی جو لوگ اور بچوں والی ہے. یہ ہم بچی کہہ رہے ہیں 70,000 کی بھی بات ہو رہی ہے کہ 70,000 میری عمر کی بھی ہے. میرے بڑے بڑے
جو قسمت میں راستہ ہوں تو یہ ہمیشہ آدمی کے گھر جو دوست ہے ان کے حضور اپنے روز سے زندہ ہے کس طرح حقیقی زندگی کے ساتھ اس طرح دنیا میں رکھنا چاہیے بات ہوگی ہمارا یہ عقیدہ ہے ہمارا ایمان ہے کہ ہم اب بھی اپنے روز پاس میں زندہ ہے اب محمد ہمارے پاس حضرت فرما رہے ہیں اب غلاموں کی زندگی میں رہے ہیں تو ہم نوابات سے سفرات کر رہے ہیں تو آپ ہمارا یہ ہے تو آپ تو یہ آیاتِ مبارکہ کی جن میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے مخلوق کی شان بیان کی ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس پر غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے سارے شکوک دور ہو جائیں گے سارے شبہ دور ہو جائیں گے دل میں حضور کی محبت کا نور چمکتے رہے گا اور یہ نور چمکتے رہے گا دنیا بھی سمجھ جائے گی سب بھی روشن ہو جائے گی شہر کے دن بھی حضور کی جن سنا دے گی Thank you.
Amin. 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 Amin.